یہاں اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ اعلیٰ سول اور عسکری حکام نے ایکسپو سینٹر کراچی کا دورہ کیا۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے پاک آرمی کی جانب سے کوارنٹائن سینٹر کا قیام شروع کیا گیا۔ اعلیٰ سول اور عسکری حکام نے مریضوں کو سہولت اور حفظان صحت کے اصولوں کی پاسداری یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ مزید جانیے افضال خان کی رپورٹ میں۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں اعلیٰ سول اور فوجی حکام نے کیمپ کا دورہ کر کے تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اعلیٰ سول اور عسکری حکام نے مریضوں کو سہولت اور حفظان صحت کے اصولوں کی پاسداری یقینی بنانے کی مکمل ہدایت بھی کی۔ اس موقع پر انہوں نے یقین دلایا کہ مریضوں کی سہولت کے لیے تمام ممکنہ سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ کیمپ میں حفاظت اسپرے کیے جا رہا ہے، طبی اور سیکورٹی عملہ تعینات کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ایکسپو سینٹر میں پاکستان آرمی کی جانب سے آئسولیشن سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ خریتینیا سینٹر میں سندھ حکومت اور آرمی کی ٹیمیں مل کر کام کر رہی ہیں۔ اسی سلسلے میں پاکستان آرمی کی جانب سے کراچی ایئرپورٹ پر کرونا کی تشخیص کے لیے اسکریننگ کی سہولیات فراہم کرنے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ افضال خان، 710 نیوز، کراچی۔